نام جتنا بھی مقدس استعمال کیا جائے اگر نیت میں فتنہ ہے تو تمام کوشش فتنہ ہو جاتی ہے جس طرح سے علامہ اقبال فرماتے ہیں اللہ سے کرے دور وہ تعلیم بھی فتنہ املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ شمشیر تو کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ